अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सिटी से सवाल। मैं हूँ सैयद आयशा नाज, मेरे साथ मौजूद है हस्बे मामूल नजम सेठी साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। सेठ साहब, हस्बे मामूल हमारे मुल्क में जब भी कोई बड़ा वाक़या होता है तो एक बड़ा इजलास होता है और अच्छा। उसमें नए वादे और हर नई रोज़ बड़ा कार्रवाइयाँ। वाक़या होता है, हर रोज़ बड़े इजलास हर होते हैं। रोज़ जब भी बड़ा वाक़या हो तो इजलास होते हैं और उसमें बड़े बड़े दावे किए जाते हैं कि कला कमा कर देंगे, कमर तोड़ देंगे, खात्मा कर देंगे दहशतगर्द अनासिर का। लेकिन थोड़े अरसे तक वो रहता है, कोई गहमा गहमी रहती है और उसके ऊपर बयानात चलते हैं, फिर बात दब जाती है अगले वाक़े तक। एक बार फिर ऐसे हुआ जाफर एक्सप्रेस का जो सानिया, जिस पे हमने शो में भी बात की और मैंने आपसे पूछा कि अगर इस मामले पे सब बैठते हैं, एपीसी होती है तो क्या बनेगा। आपने कहा कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो चलें, आपके इस कमेंट को बाय करते हुए एपीसी नहीं बुलाई गई क्योंकि उसमें कुछ भी नहीं बनेगा। तो फिर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास पार्लियामेंट की वो बुला लिया गया। उसमें बात हुई कुछ गवर्नेंस की और कुछ बात हुई नेशनल एक्शन प्लान को रिवाइव करने की, उसका भी एक बैकग्राउंड है। लेकिन मेरा आपसे जो पहला सवाल है वो ये कि एपीसी के बजाय नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास बुलाना क्यों मुनासिब समझा गया और उसमें क्या फैसले हुए? एपीसी क्यों नहीं और नेशनल सिक्योरिटी कमेटी क्यों? मेरा ख्याल है पता चल गया था कि ये सारी सियासी जमातें नहीं आएंगी एपीसी में, तो फिर वो एपीसी तो ना हुई। अभी जो पीटीआई या कॉल कर रही है एपीसी, कह रहे हैं ना जी आफ्टर ईद अपोजिशन की एपीसी बुलाई जाएगी। हाँ, तो अपोजिशन की होगी, उसमें गवर्नमेंट नहीं होगी। वो हुकूमत को दावत देंगे और राना साहब ने कहा है कि फिर हम मुशावरे से फैसला करेंगे। नहीं, मैंने जो पढ़ा है वो कह रहे हैं हम गवर्नमेंट को इन्वाइट ही नहीं करेंगे। अच्छा। हाँ अच्छा, तो अगर इस किस्म के सवाल खड़े हो गए हैं हाँ। तो फिर ज़ाहिर है एपीसी तो नहीं, एपीसी तो ना होना ही। ऑल पार्टीज जहाँ नहीं होंगी नहीं होगा। और पहले भी माइनर पार्टी मंगल साहब ने भी कह दिया था हम नहीं आएंगे जी। और अलीमा खान साहिबा ने भी, इमरान की जो बहन है, उन्होंने भी कह दिया था कि इमरान चाहता है कि हम नहीं जाएंगे। तो ये बातें तो चल रही थी और उनकी इंटेलिजेंस ने बता दिया होगा उनको कि पीटीआई जो मर्जी कर ले बाहर, खान नहीं इजाज़त देगा और ये बाकी जो बातें जो है ये भी नहीं आएंगी। तो फिर एपीसी का क्या फ़ायदा? फिर हम सिक्योरिटी काउंसिल किस्म की चीज़ हम कुछ बुला लेते हैं जो हमारे गवर्नमेंट के लोग हैं और जो हमारे साथ हैं, तो उनकी फिर बात कर लेते हैं वहीं से। और मैं समझता हूँ कि इसी वजह से ये जो आपने अभी जो जिक्र किया ना कि गैप्स हैं, गवर्नेंस के इश्यूज़ हैं, अभी आपने कहा ना गवर्नेंस इश्यूज़ हैं, और तो ये इसी किस्म की बातें हैं जिसकी वजह से एपीसी नहीं बन पाई। अब वो वी कैन डिस्कस ऑल दोज थिंग्स, बट आई थिंक दैट वाज द रीज़न व्हाई दे थॉट एन एपीसी वुड नॉट बी यूज़फुल। एपीसी में फिर सियासी जमातें सारी होती हैं, नेशनल सिक्योरिटी के अदारे नहीं होते एपीसी में ना। तो नेशनल सिक्योरिटी के अदारे क्योंकि नहीं होते एपीसी में, इट्स एन ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस। नेशनल सिक्योरिटी आर्मी इज़ नॉट अ पार्टी, आईएसआई इज़ नॉट अ पार्टी। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि दैट इज़ वाई दे डिसाइडेड कि इसको फिर इन हाउस ही रखा जाए और जो अपने लोग हैं उन्हीं के साथ इसको आगे बढ़ाया जाए। फिर मेरा ख्याल ये भी फिक्र था कि अगर डिसएग्रीमेंट होगी तो क्या होगा, अगर वहाँ बदमज़गी होगी तो क्या होगा। तो फिर तो जो सारा मकसद है ऑफ गेटिंग अ कंसेंसस, जो भी प्लान बन रहा है नेशनल एक्शन प्लान, उसके लिए पीछे बैकिंग चाहिए सारे मुल्क की सियासी जमातों की। तो उनका ख्याल था कि ये मिलेगी नहीं हमें। अच्छा। तो इसलिए फिर ये सोचा कि अपनी सियासी जमातें उन्हीं को इकट्ठा कर लिया जाए। कम से कम वहाँ सवाल होंगे, कोई इससे ज़्यादा कोई ना नहीं करेगा, हमारी बात भी सुनी जाएगी और कोई वहाँ डिसएग्रीमेंट नहीं होगी मेजर। और वही हुआ, देयर इज़ नो मेजर डिसएग्रीमेंट इन दी कम्युनिकेस जो वहाँ आई हैं। इवन गंडापुर साहब ने भी जो बात की है वहाँ, वो भी मुनासिब सी बात की है। क्या ऑपरेशन नहीं होने देंगे? हाँ, अभी वो ऑपरेशन नहीं होने देंगे, अभी तो फैसला नहीं हुआ कि ऑपरेशन होगा कि नहीं होगा। तो ये ऑलरेडी एक बंदा वहाँ गया और उससे जाके कह दिया। हालांकि मैंने सुना है कि चीफ साहब ने वहाँ जिक्र किया है कि जी 2500 लोग हैं बीएलए के और 5000 लोग हैं टीटीपी के जो केपी में हैं, और उनको तो 3 महीने के अंदर अंदर हम सॉर्ट आउट कर सकते हैं, जैसे पहले किया था, आपको याद होगा। तो उनका तो ये ख्याल है कि हमें पावर्स मिल जाएं और इत्तेफाक मिल जाए। इत्तेफाक के बगैर कोई ऑपरेशन करना इज़ नॉट अ गुड आइडिया। आपको याद होगा पिछला जो मेजर ऑपरेशन था जिसकी वजह से स्वात से लोगों को निकाला गया, और वो बहुत बड़ा मेजर ऑपरेशन था आफ्टर दी स्कूल हादसा एपीएस वाला। उस वक्त सारी पार्लियामेंट, इट वाज एन ऑल पार्लियामेंट, ऑल पार्टीज अग्रीड कि करें आप ये। तो इसलिए तो वो कामयाब भी रहा बिकॉज कंसेंसस था और उसके पीछे सारी सियासी जमातों की हिमायत थी। ज़रबे अज़ब। जी, ज़रबे अज़ब। तो अब लगता है ऐसे ही है कि खान साहब ने तावन नहीं करना, और केपी प्रोविंस बहुत क्रिटिकल प्रोविंस है। सारा मसला, आधा मसला तो टीटीपी का तो वही है जी। और वहाँ
آپ کو پتہ ہے وہ کس طریقے سے یہ مسئلہ بنا ہے, اس کے اوپر تو آپ کو چھپی ہوئی بات نہیں ہے کہ جنرل فیض نے اور عمران خان نے یہ جو فیصلہ کیا تھا کہ ٹی ٹی پی کو یہاں بہانا ہے, ان کو لے کے آنا ہے یہاں, اور یہاں ان کو رہائش دینی ہے اور ان کو نیوٹرلائز کرنا ہے, یہی طریقہ ہے. جب جنرل فیض گئے تھے کابل تو کہا تھا نو پرابلم سارٹیڈ آؤٹ, تو یہی تھا نا اگریمنٹ, یہی تھی کہ یہاں آپ کی 5000 فیملیز آئیں گی, آپ کے وہ یہاں رہیں گی, آپ بھی رہنا چاہیں رہیں, آنا جانا چاہیں کریں, مگر دین دیر ول بی نو ملیٹنسی. مگر ہوا یہی کہ ان کا یہ کہنا ہے ٹی ٹی پی والوں کا کہ آپ نے اپنے معاہدے پورے نہیں کیے, تو جس کی وجہ سے پھر ہم نے ہتھیار اٹھا لیے. اب ایشو یہی ہے کہ ان کی فیملیز یہاں ہیں, سارے جو ٹی ٹی پی کے لیڈرز ہیں ان کے سارے کی فیملیز پاکستان میں, کے پی میں سیٹلڈ ہیں وہاں مختلف علاقوں میں. اب وہ فائٹرز جو ہیں وہ آتے ہیں ملنے کے لیے, ان کے لیے رکاوٹیں ہوتی ہیں, پرابلمز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, تو اس چیز کی وجہ سے وہ اب ریئیکٹ کر رہے ہیں, اور اب ریئیکشن کافی شدید ہو چکا ہے. تو سو اٹ از بیڈ بیکاز آف دا بیڈ پالیسیز. اور میرا خیال ہے چیف صاحب نے یہ بھی بات کی کہ اب ہم اکاؤنٹیبلٹی اپنوں کی تو کرنے لگے ہیں. میرا خیال ہے اشارہ یہی تھا کہ جنرل فیض کو اب سزا ہونے جا رہی ہے, تو اشارہ یہ تھا کہ ہم کرنے والے ہیں, آپ لوگ نہیں کر رہے ہیں. اور سب سے زیادہ جو ایشو ہے وہ کے پی میں ہے اور بلوچستان میں. کے پی میں ایشو یہ ہے کہ گڈھا صاحب کہتے ہیں ہم نہیں اجازت دیں گے آپریشن کرنے کی. یہاں آپریشن ہی ہوتا ہے پھر. اور ادھر بلوچستان میں قانون کا ایشو ہے, کیونکہ قانون آپ کے پاس ہے نہیں جس کے تحت آپ لوگوں کو پکڑ کے 3 مہینے وہاں رکھیں. تو سو دیز آر دا گیپس ان گورننس کہ بلوچستان کے اندر دے نیڈ لاز, دے نیڈ اینٹی ٹیررسٹ لاز, اینڈ دے نیڈ ججز, اینڈ دے نیڈ عدالتیں. ہم کسی کو پکڑے, ہم اناؤنس کر دیں کہ اس کو پکڑا ہے, اس قانون کے تحت پکڑا ہے, اور جو قانون ہے وہ جوڈیشری اس کو مانے. یہ تو نہیں جوڈیشری قانون ہی نہ مانے جو بنا ہوا ہے, جو پارلیمنٹ بنا رہی ہے. پارلیمنٹ قانون بناتی ہے, جوڈیشری جو ہے نکال دیتی ہے قانون کو باہر, وہ کہتی ہے نہیں آپ کا حق نہیں ہے. تو اس قسم کے ایشوز اسٹیبلشمنٹ کو فیس کیے جا رہے ہیں, جس کی وجہ سے وہ بڑے فرسٹریٹڈ ہیں اس وقت. اور سارا بوجھ جو ہے یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے وہ اب آ رہا ہے سیاسی جماعتوں کے اوپر, اسپیشلی جو گورنمنٹ میں ہے, کہ آپ ہمیں اسپیس نہیں دے رہے, آپ کی گیپس ہیں آپ کی پالیسیز کے اندر, اور آپ ہمیں قانون نہیں دے رہے, آپ عدالتیں ہمیں تنگ کر رہی ہیں, تو ہم کیسے اینٹی ٹیررسٹ آپریشنز کریں گے. پھر وہ حوالہ دیتے ہیں باقی دنیا میں جہاں اینٹی ٹیررسٹ آپریشنز ہوئے. ٹیک کشمیر, انڈیا کی وہاں 500,000 آرمی ہے, اتنے سخت قسم کے قانون ہیں کہ وہاں لوگوں کو وہ اٹھا کے لے جاتے ہیں, وہاں شور نہیں پڑتا, بیکاز دے سے کہ یہ سارے ٹیررسٹ ہیں. یہاں آپ کسی کو اٹھا کے لے جاتے ہیں تو شور پڑ جاتا ہے. تو وہ کہتے ہیں جی کہ ہم نہیں ڈسپیئر کرنا چاہتے کسی کو, آپ ہمیں قانون دیں جس کے تحت ہم اٹھائیں, اپنے سسپیشنز ہیں کسی کے اوپر, پکڑے, انٹیروگیٹ کریں, اس کو چھوڑ دیں. مگر ہمیں تو وہ موقع نہیں ملتا, یا تو قانون نہیں ہے ہمارے پاس, ہتھیار نہیں دیا آپ نے ہمیں ٹیکل کرنے کا لیگل جو گورننس کا ایشو ہے, یا یہ ہے کہ عدالتیں جو ہیں وہ نہیں سنتی بات, وہ کچھ کہیں اور لے جاتی ہیں. ابھی تک وہ کہہ رہے ہیں ہمیں ملٹری کورٹس ہمیں ملنے چاہیے فار ٹیررزم, مگر وہ آپ کو پتہ ہی ہے جو ایشوز چل رہے ہیں عدالتوں میں وہ نہیں دے رہے, تو وہاں لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں. تو آئی تھنک دس از واٹ دا چیف واز ریفرنگ ٹو. تو اب یہ آپ نے کہا کہ اے پی سی ان کنسرنس کی وجہ سے نہیں بلائی گئی ہوگی کہ پی ٹی آئی نے شرکت نہیں کرنی. ایک مائنڈ سیٹ یہ بھی ہے کہ شاید انٹینشنلی ہی سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس بلایا گیا تاکہ پاکستان تحریک انصاف بائیکاٹ کرے. اور پاکستان تحریک انصاف کا ایک اجلاس ہوتا ہے پہلے جس میں ارادہ ظاہر کیا جاتا ہے کہ ہم جائیں گے, پھر رات گئے فیصلہ بدلا جاتا ہے, عمران خان صاحب سے ملاقات ہو نہیں پاتی. اب ایک ایسا اجلاس جس میں نہ صرف یہ کہ پی ٹی آئی نہیں شریک بلکہ 3 بار کے وزیر اعظم نواز شریف بھی نہیں آئے, حالانکہ ان کو تو انویٹیشن بھی گیا تھا, اور تو اور وزیر داخلہ محسن نقوی بھی اس سے غائب ہے. تو اس کے فیصلوں کی کیا مجھے پتا تھا تم نے یہ سوال پوچھنا ہے, میں نے تمہیں کہا بھی تھا مت پوچھنا یہ سوال. سیٹ صاحب دیکھیں, ایک وزیر داخلہ ہے ملک کا اور ذمہ دار شخصیت ہے, وہ جب نگران وزیر اعلیٰ پنجاب تھے وہ ہر جگہ موجود ہوتے تھے. پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جتنی بھی کارروائیاں کی گئی وہ فرنٹ سے لیڈ کر رہے تھے 26 نومبر کے. ہاں اچھا, لیکن اب دیکھیں اتنے کروشل حالات ہیں اور وہ 3-4 اہم مواقع پہ وہ موجود ہی نہیں ہے. اوہو, آپ چھوڑے نا محسن نقوی کو. سب سے پہلا سوال عمران خان کا, ادھر چلتے ہیں پھر آتے ہیں. وہ کہتے ہیں مجھے بلایا نہیں گیا. اچھا نہیں, اب وہ ایک طرف تو وہ کہتے ہیں مجھے بلایا نہیں گیا. ابھی بھائی یو آر کنوکٹڈ پرزنر, قانون کے مطابق آپ پسند کریں اس بات کو, نہ پسند کریں, قانون کو پسند کریں یا نہ پسند, بٹ ایک ڈی فیکٹو پوزیشن ہے. آپ کو آپ کی پارٹی کو بلایا تھا, آپ کی پارٹی صرف آپ تو نہیں ہے نا, آپ کے لیفٹیننٹس بھی ہیں, سارے ہیں, تو ان کو بلایا تھا, اور وہ انہوں نے پہلے فیصلہ بھی یہ کیا تھا کہ ہم جائیں گے. پھر کیوں نہیں گئے؟ اور ابھی بھی بیرسٹر صاحب
گوہر صاحب کہتے ہیں کہ میں نے تو کہا تھا جانا چاہیے, میری بات نہیں سنی. تو اب مطلب یہ ہے کہ کچھ باتیں پتہ چل جاتی ہیں نا انٹیلیجنس سورسز سے کہ یہ شاید یہ صرف یہ نہیں کہ وہ کسی اصول کے اوپر وہ نہیں آنا چاہ رہے, وہ سپورٹ کرنا ہی نہیں چاہ رہے آپ کو کسی صورت حال میں. ان کا یہ خیال ہے خان صاحب کا کہ اگر ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو سپورٹ کیا کسی چیز کے اوپر بھی تو یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور مضبوط ہو جائے گی, اس کی گرپ اور فرم ہو جائے گی. اور وہ تو ساری جو ان کی پالیسی ہے خان صاحب کی وہ تو یہی ہے کسی طریقے سے ان کی گرپ کمزور کی جائے تاکہ خان صاحب کی ری انٹری ہو سکے. تو ان کا تو اور اسی لیے وہ بس ان کا اور ہے, ہاں اسی لیے opposite to this. ہاں تو اس لیے وہ تو دیکھیں نا, جب وہ ریمیٹنسز کہتے ہیں نہ بھیجو, جب وہ IMF کو کہتے ہیں پیسے نہ دو, بینکرپٹ ہونے دو, تو ظاہر ہے ہی از تھنکنگ آف ہمسیلف ناٹ دا کنٹری. تو ہی ڈزنٹ وانٹ ٹو بیل دا کنٹری آؤٹ اور دی اسٹیبلشمنٹ آؤٹ. اب بہت سے لوگ اتفاق نہیں کرتے اس پالیسی کے ساتھ, مگر ان کا یہ فیصلہ ہے کہ جی آئی ہیو بین رانگڈ, تو میں ان کو تکڑا نہیں ہونے دوں گا, آئی کیپ ایروڈنگ دیئر لیجیٹمیسی. تو اب وہ ایک پالیسی اختیار کی ہوئی ہے خان صاحب نے. تو ان کو پتا تھا کہ یہ اگر آ گئے تو انہوں نے آ کے گن بھی ڈالنا ہے اور بھی وہاں لڑائی جھگڑے شروع ہو جانے ہیں. ابھی کم از کم ایک اسموتھلی تو کر ہی لیا نا, میسج تو دے ہی دی نا یہ گورنمنٹ کو, کمیٹی کہ بھئی اب آپ کو قانون سازی کریں جو قانون ہمیں چاہیے. وہ بھی نہیں ابھی ہو رہا, وہاں بھی بڑی ریزسٹنس ہے. پیپلز پارٹی نہیں مانتی بہت سی باتیں, کچھ باتیں نون لیگ والے کچھ ایسے لوگ ہیں ڈسیڈنٹ سمجھ نہیں مانتے, کہتے ہیں نہیں ہمارا سارا ایجنڈا خراب ہو جائے گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تنقید تھی ایک طرف کہ بھئی ہم تو کرنے کے لیے تیار ہیں, بندے ہمارے مارے جا رہے ہیں, مگر آپ لوگ جو حکومت کر رہے ہیں آپ لوگوں میں اتفاق نہیں ہے ہاؤ ٹو سپورٹ اس آن دس ایشو. اے اینڈ بی جو ہمیں قانون چاہیے, جو بیکنگ چاہیے, آپ دے نہیں رہے ہیں ہمیں. تو ان اے سینس انہوں نے شفٹ کر دیا ہے ٹو گیپس ان گورنمنٹ which means the laws, ہاں گورننس کے. اور ادھر سے کے پی والے جو ہیں وہ تو آپ کو وہ کہتے ہیں ہماری اجازت کے بغیر آپ آ کیسے سکتے ہیں, بیکاز یہ جو کچھ قانون ہوتے ہیں جس کے تحت فوج جاتی ہے تو بلائی جاتی ہے جی, یہ نہیں کہ خود چلی جائے. یہ قانون کے تحت پروونسز کین آسک فار دی آرمی ٹو کم ان اینڈ کلین اپ. تو اگر وہ قانون کو فالو نہیں کریں گے تو آپ زبردستی تو نہیں جا سکتے. ہاں آپ گورنرز رول لگا کے جا سکتے ہیں, تھرو دا گورنمنٹ آؤٹ, knock out parliament, and then seize the province, and then the federal government can act. مگر آپ کو یاد ہوگا جب فیڈرل گورنمنٹ نے یہ سندھ میں کرنے کی کوشش کی تھی اس وقت تو آصف زرداری چیخا تھا نا, اور ان کے ساتھ کافی ٹائٹ کیا تھا ان کو رونا دھونا. نواز شریف کے ساتھ سب سے پہلا پوائنٹ آف ڈفرینس آصف زرداری کا اور نواز شریف کا اسی ایشو کے اوپر ہوا تھا, جب نواز شریف نے فیڈرل گورنمنٹ کو اجازت دے دی فوج کو ٹو کیری آؤٹ اینٹی ٹیررسٹ آپریشن, جس کے اندر انہوں نے پیپلز پارٹی کو بھی ٹارگٹ کر دیا. یاد ہے آپ کو؟ بالکل. اور زرداری صاحب چیخے تھے یہ جرنیل یہ وہ وغیرہ جی, وہ اینٹ سے اینٹ بجانے والی بات, چودھری نثار علی خان صاحب کے دور میں. تو اس قسم کی چیزیں تھیں. آئی تھنک دا گورنمنٹ آلسو نیڈس ٹو گیٹ اٹس ایکٹ ٹوگیدر. اور ان کی مجبوری یہ ہے کہ ایک پارٹی جو ہے وہ نہیں اتفاق کرتی, پیپلز پارٹی ان کے ساتھ پورا اتفاق نہیں کرتی بہت سی چیزوں کے جی. اور اوپر سے جو پارٹنرز ہیں مینگل وینگل وہ بھی نہیں آئے جی, مین سٹیک ہولڈرز ان دونوں صوبوں میں وہ نہیں آئے. بی این پی مینگل بھی نہیں آئی اور نہ ہی یہ محمود اچکزئی صاحب انہوں نے ریپرزینٹ کیا, اور نہ ہی ادھر کے پی میں ہم دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی طرف سے علی امین گنڈاپور صاحب کس کو ریپرزینٹ کر رہے تھے؟ اگر آپ ان کا پاس دیکھیں وہ پی ٹی آئی کو ریپرزینٹ کر رہے تھے یا سی ایم کے پی؟ سب سے مشکل کام علی امین گنڈاپور کا ہے. ایک طرف ہے پی ٹی آئی اور خان صاحب, دوسری طرف انہوں نے پروونس چلانی ہے اور وہ کسی صورت میں اپنی سیٹ نہیں چھوڑنا چاہتے. کون چھوڑنا چاہے گا؟ تو گنڈاپور صاحب جو ہے نا وہ گیم کھیلتے ہیں, کبھی ادھر کبھی ادھر, کبھی فلپ کبھی فلاپ. بڑی مشکل گیم ہے ان کے لیے. ایک طرف اسٹیبلشمنٹ کو خوش رکھنا یا ناراض نہ ہونے دینا, گورنمنٹ کو خوش رکھنا یا ناراض نہ ہونے دینا, خان صاحب کو خوش رکھنا یا ناراض نہ ہونے دینا. خان صاحب ایک بات کہتے ہیں, اسٹیبلشمنٹ دوسری بات کہتی ہے, گورنمنٹ تیسری بات کہتی ہے. کبھی وہ آتے ہیں کبھی وہ جاتے ہیں. جب وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں تو وہ انگریزی کا محاورہ از آل شوگر اینڈ ہنی, ہاں جی, شیر و شکر, ہاں شیر و شکر. اور جب وہ واپس کے پی پہنچتے ہیں تو گرجنا شروع ہو جاتا تھا کہ خان کو آواز یہ والی آواز آئے وہ والی آواز نہ آئے. اسی لیے وہ ناراض ہو جاتے ہیں جب تصویر چھپ جاتی ہے کہ بڑے آرام سے بیٹھے ہوئے وہاں, وہ خان کو دکھاتے ہیں جا کے لوگ, دیکھو جی گنڈاپور کی کردہ پہ بڑا خوش بیٹھے ہوتے ہیں, لڑتا نہیں ہے جی. تو گنڈاپور از ان ڈیفیکلٹ سچویشن. ہاں لیکن انہوں نے جو آرگیومنٹ دیے وہ یہ کہ گڈ طالبان بیڈ طالبان بن گئے پالیسیز کی وجہ سے. ہاں آپ دیکھیں نا, دس از اے ویری انٹرسٹنگ, بہت اچھا یہ جو انہوں نے ڈسٹنکشن کی ہے یہی خان صاحب کرتے تھے, گڈ طالبان بیڈ طالبان. مگر معذرت کے ساتھ یہی اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ بھی یہی کرتی تھی.
گڈ طالبان بیڈ طالبان. اسی لیے تو وہ ڈیلز ہوئی تھیں کہ ہم نے ڈیلز گڈ طالبان کے ساتھ کی ہیں. 2014 سے لے کے 2018 تک ڈیلز ہی ڈیلز ہیں, 14 ڈیلز ہیں. زرداری صاحب بھی پریزیڈنسی کے دوران بھی ڈیلز ہوتی رہی. اچھا, تو وہ ڈیلز یہی تھی نا, گڈ طالبان کے ساتھ اور بیڈ طالبان. تو اب وہی مسئلہ بن گیا. اب یہ کہہ رہے ہیں گڈ طالبان بیڈ بن گئے ہیں, اور اس کی وجہ سے پتہ کیا اس کا مطلب ہے؟ اس کا یہ مطلب ہے کہ جن لوگوں کو خان صاحب کی حکومت نے بسایا تھا وہ گڈ طالبان, وہ گڈ تھے. حافظ گل بہادر اور نور ولی محسود سارے گڈ تھے جی, اب وہ بیڈ ہو گئے ہیں. اور انہوں نے بنو کینٹ اٹیک کیا, اور ڈیلیگیشن 2 مہینے سے اس کے ٹی او آرز بھیجے ہوئے فیڈرل گورنمنٹ کو, جواب نہیں آ رہا. ہاں, یہ بھی تو ان کی کمپلینٹ ہے نا جی. اور اوپر سے یہ کہتے ہیں جی آپ نہ جائیں وہاں مذاکرات کرنے کے لیے, ہم جائیں گے. یہ کہتے ہیں کہ جی تم جاؤ گے, تم تو وہی کر رہا ہو جو پہلے کیا تھا. تم پھر یہ گڈ بیڈ شروع کر دو گے, سارے طالبان ہیں بیڈ. اگر وہ طالبان ہی ہیں تو وہ طالبانزم از بیڈ. تو اب وہ گڈ بیڈ والی بات نہیں ہونی چاہیے. یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم نیوٹرلائز کر دیتے ہیں ان کو واپس پاکستان لے آتے ہیں, یہاں ان کو بٹھا دیتے ہیں, ان کو پیسے دیتے ہیں, ان کو کاروبار شروع کرا دیتے ہیں, اس طریقے سے نیوٹرلائز ہوں گے. ہماری اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے ارے بھائی نہیں, یہ آپ نے کر کے دیکھ لیا. ہم نے 2014 سے 2008 سے ہم کرتے آ رہے ہیں, پھر ہمیں آپریشن کرنا پڑا, پھر شروع کیا, پھر کرنا پڑا. یہ ایک آئیڈیالوجیکل چیز ہے. یہ آپ سے سیٹلمنٹ بھی کر لیتے ہیں اور پھر مکر جاتے ہیں اور پھر پیسے لے کے بھاگ جاتے ہیں. انہوں نے کرنا وہی ہے جو یہ کرتے ہیں, جو لڑنا جھگڑنا. تو دس از دا ڈفرنس آف اوپینین اینڈ پرسیپشن. یہ سیاستدان ہمیشہ یہی چاہتے ہیں کہ نیگوسیشن کے ذریعے لین دین کے ذریعے کیے جائیں. یہ سیاستدان تو کر لیتے ہیں نا لین دین, یہ تو کھا پی لیتے ہیں, جی تھی یہ لے لو تو یہ لے لینے ہیں, ٹھیک ہے, تھی اتنے بہ جاؤ تو اسی اتنے چلے کچھ لو اور کچھ دو. مگر جو آئیڈیالوجیکل ٹیررسٹ ہوتا ہے وہ تو نہیں کرتا لین دین, وہ تو لے کے پھر وہی کرتا ہے جو اس سے کرنا ہوتا ہے. He doesn't do this for money, he's doing it for an ideology. تو یہ اسی لیے پہلے یہی ان کا بھی, ہماری اسٹیبلشمنٹ کا بھی یہی موقف تھا کہ گڈ اینڈ بیڈ, پیسے دے کے دیو, سیٹل کرو, ڈیل کر لو, ڈی ریڈیکلائز کرو. وہ ہوا نہیں نا, چلا نہیں. وہ 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ پتہ نہیں کتنی ڈیلز ہوئی مختلف گروپس کے ساتھ, سارے مکر کے لے لو کے بھاگ گئے. تو فیصلہ, اچھا اس فیصلے کی طرف آنے سے پہلے میرا ایک سوال کا باقی حصہ نواز شریف صاحب کی. اچھا, I knew you'd say that. اچھا, اب میرا پرابلم یہ ہے کہ میں اگر کہوں مجھے پتہ نہیں ہے تو آپ کہیں گے لے کی گل ہے. نہیں, ایسے تو ہو نہیں سکتا. آپ کو ہو سکتا ہے نا پتہ, چڑیا کو پتہ ہوگا. وہی نا, I knew you'd say that. تو اس لیے پھر مجھے جواب تو دینا پڑے گا. ہاں ظاہر ہے, ہر کوئی پوچھ رہا ہے, آپ کو پتہ ہوگا. اچھا, میں سن رہا ہوں کہ میاں صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں. ہاں جی, ہر جگہ خواجہ آصف بھی یہی رپورٹ کرتے پائے گئے. میں نے پڑھا بھی ہے کہیں جی, میری کوئی رابطہ نہیں میاں صاحب سے. اچھا, تو پھر میں کیسے جواب دوں اس کا؟ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ طبیعت ٹھیک نہیں ہے. اچھا, اب میاں صاحب نہیں گئے. اس بریفنگ کے 2 حصے تھے. ایک تو یہی تھا کہ جی گیپس ان گورننس اینڈ لا نہیں ہے انٹرنل. جی, آپ کو یاد ہوگا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے بات کی تھی نیو رولز ان اینڈ آؤٹ. جی, یاد ہے آپ کو؟ رولز آف گیم چینج ہو گئے, رولز آف گیم ان سائڈ اینڈ آؤٹ سائڈ. جی, تو یہاں باتیں ہونی تھی دونوں چیزوں کی, ہونی تھی نا, ان سائڈ اینڈ آؤٹ سائڈ, اور ہوئی بھی. ان سائڈ کی بات تو میں نے کر لی, آؤٹ سائڈ کی بات نہیں ہوئی, میں نے نہیں کی, پر وہاں تو ہوئی ہوگی نا. جی جی, ٹھیک ہے, کیا ہوئی ہوگی؟ وہ اگلا سوال تھا میرا. تو وہ خواجہ آصف نے جواب نہیں دیا اس کا. افغانستان میں کارروائی ہوگی. اچھا, اب وہ افغانستان میں جو کارروائی ہونی ہے, ہمیشہ اگر افغانستان میں کارروائی ہونی ہے تو انہوں نے تو الزام لگا دیا نا ہندوستان کے اوپر. جی, اوپنلی لگا دیا نا کہ انڈیا از بیہائنڈ دس. یہ کہا ہے نا. جی, راو. اب اگر آپ تھوڑا دور اندیشی سے اس سارے معاملے کو دیکھیں, آج آپ انڈیا کے اوپر الزام لگا رہے ہیں اور یہ بھی کہہ رہے ہیں ہم انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی بتائیں گے. جی, کل ایک ایسا دن آ سکتا ہے کہ جیسے آپ نے طالبان کے ساتھ کوشش کی بات چیت بڑھانے کی, اٹ از پاسبل کہ کل آپ کو انڈیا کے ساتھ بھی کرنا پڑے. ٹھیک, ہو سکتا ہے, ظاہر ہے موڑ آتے ہیں ایسے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں, مجھے یاد ہے ایک بڑا امپورٹنٹ ٹرننگ پوائنٹ تاریخ میں, آپ کو لے چلتا ہوں تھوڑا سا. جب ہندوستان نے اگست آف 2019 میں کشمیر کا اسٹیٹس چینج کیا, جی, تو کیا ہوا تھا پاکستان میں؟ سب سے پہلے ایز سون ایز دی نیوز کیم, کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی اگلے دن صبح 11 بجے, 1 بجے کے قریب ختم ہوئی وہ. اس کے بعد پارلیمنٹ کے اندر سیشن تھا
کہ اب پارلیمنٹ نے بھی فیصلہ کرنا، اور عمران خان صاحب پرائم منسٹر تھے اور توقع یہ کی جا رہی تھی کہ اب عمران خان صاحب آئیں گے. اس سے ایک دن پہلے میرا پروگرام تھا. اچھا. مجھے شاید آپ تھے یا کون تھا، مجھے پوچھا گیا کہ جی کیا ہوگا، اب پاکستان کیا کرے گا؟ تو میں نے کہا جی وہ پہلے کور کمانڈرز کانفرنس پہلے ہوگی اور پارلیمنٹ کے اندر سیشن بعد میں ہوگا. وہ کیوں؟ میں نے کہا وہ پرائم منسٹر دیکھیں گے کہ کور کمانڈرز کانفرنس کیا لائن لیتی ہے. جو لائن کور کمانڈرز کانفرنس لے گی وہی پھر پرائم منسٹر جا کے ٹو کریں گے وہاں. اشارہ مل جائے گا اس طریقے سے جانا ہے. مگر ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ کور کمانڈرز کانفرنس نے موقف یہ اختیار کیا کہ یہ جو کچھ ہوا ہے ہندوستان میں یہ کیا ہے، یہ تو پہلے ہی ہم نہیں تسلیم کرتے 370 کو. آرٹیکل 370 ہم تو قانونی طور پہ مانتے ہی نہیں ہیں یہ جو اسپیشل سٹیٹس دیا ہوا ہے. ہم تو کہتے ہیں یہ تو پلیبسٹ کرو اور یہ سیلف ڈٹرمنیشن کرو. تو ہمیں اس سے اتنا کیا، واٹس دا بگ ڈیل؟ جی لبے لباب میں کر رہا ہوں. انہوں نے اس کو ڈاؤن پلے کرنے کی کوشش کی، بیکاز اس وقت یہ موقف تھا کہ اب ہم نے اکنامکس کے اوپر فوکس کرنا ہے، اکنامک ریوائول کرنی ہے، لڑائی جھگڑے کی طرف نہیں جانا. آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے جہاد واد بھی تھوڑی بہت بند ہو گئی تھی. پارلیمنٹ میں جب عمران خان صاحب پہنچے تو انہوں نے تو پہ گیا انڈیا نو. اچھا. انہوں نے لائن ہی دوسری لی. اس کے بعد خان صاحب جو ہے انہوں نے اناؤنس کر دیا کہ ہم تو ایمبیسڈرز بھی وڈرا کر رہے ہیں اور تجارت بھی بند کر رہے ہیں، جو تھوڑی بہت تجارت ہونے جا رہی تھی. اچھا. تو یہ بالکل اٹ واز دی اپوزٹ آف واٹ دی اسٹیبلشمنٹ وانٹیڈ ایٹ دیٹ ٹائم. دے ڈنٹ وانٹ دس ٹو بی اے بگ ایشو. وہ چاہ رہے تھے کہ کچھ بات آگے انڈیا کے ساتھ بڑھے. وی کانٹ فائٹ آن سو مینی فرنٹس. تو وہ ٹیکٹیکلی وہ چاہ رہے تھے کہ اکنامک ریوائول ہو اور یہ جو ایل او سی ہے اس کو ذرا سافٹ کر دیا جائے، بیکاز آپ کو پتہ ہے اسی وقت وہ سیز فائر بھی انہوں نے نیگوشیٹ کی تھی. خان صاحب نے گند ڈال دیا. اچھا تو وائی ڈیڈ آئی ٹیل یو اباؤٹ دس؟ آئی ایم ٹیلنگ یو بیکاز کبھی ایسی سچویشن ہوتی ہے کہ یو نیڈ ٹو موو فارورڈ، سم ٹائمز یو نیڈ ٹو اسٹیپ بیک. نا آج یو آر اکیوزنگ انڈیا. جی ٹیررزم کے لیے ایکیوز کر رہے ہیں آپ. بی ایل اے اور ٹی ٹی پی کی سرپرستی انڈیا کر رہا. کل کو انڈر سم امریکن پریشر یا کوئی اور پریشر آپ کو نیوٹرلائز کرنا پڑے انڈیا کو، تو ملیٹریلی تو آپ نہیں کر سکتے. انفیکٹ خطرہ یہ ہے کہ اگر آپ افغانستان میں کوئی میجر اوفینسو کرتے ہیں تو اٹ از انٹائرلی پاسبل کہ انڈیا تھنکس کہ ناؤ از دا ٹائم کہ ہم ایل او سی کو ہیٹ اپ کر دیں. آج ایک مضمون چھپا ہے انڈین مین اسٹریم میڈیا کے اندر، آپ نے بھی شاید پڑھا ہوگا، دا پرنٹ کے اندر. ان میں پروین سوانی ہے، بڑا زبردست قسم کا رپورٹر ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے لیے 2 فرنٹس کے اوپر جنگ کرنا بہت مشکل ہے، ایک افغان بارڈر کے اوپر اور ایک اس طرف ایل او سی میں. اور اتنا بلوچستان کا علاقہ کشمیر سے 4 گنا زیادہ ہے. جی کشمیر کو انڈیا کی فوج 500,000 ٹروپس پلس 200,000 لوکل پولیس اینڈ ادرس، 700,000 لوگوں کو ٹو کنٹرول کشمیر. جی جیل ہے وہ، انسانی جیل بہت بڑی. ٹھیک ہے. اور اس کے پیچھے 7 اتفاق ہے، کسی نے وہاں کوئی نہیں چیلنج کر رہا اس کو. سو واٹ دے آر بیسکلی سیئنگ از کہ وی نیڈ دے میک کم اے ٹائم، آئی تھنک کہ دے میک کم اے ٹائم کہ آپ کو شاید نواز شریف کی ضرورت پڑے ٹو ڈیفیوز ٹینشنز ود انڈیا. تو اسی لیے وہ اس سے باہر رہے. مجھے نہیں پتا. اچھا. اگر مجھے کوئی پوچھتا تو میں ایڈوائس اسی قسم کی دیتا کہ ایک بندہ پیچھے سے رکھ لو، کل ضرورت پہ جائے کہ وہ سافٹ لائن لے کے تو جو مرم پٹی تھوڑی کرنے واسطے ہوئے. عمران خان تو الٹا چلتا. ویری رائٹ. تو اور بڑی آخری وقت ابھی حال ہی میں نریندر مودی نے کچھ بات کہی ہے. انہوں نے کہا میں تو 2 دفعہ میں نے تو ہاتھ بٹایا تھا، میں تو پاکستان چلا گیا تھا، میں تو نواز شریف صاحب کو انوائٹ بھی کیا تھا، اس کے بعد میں خود پاکستان چلا گیا. اور اس کے بعد دیکھو کیا انہوں نے کیا. جی ٹھیک. اس کا مطلب ہے کہ نواز شریف کین بی اے پیس بلڈر اف دا سچویشن ریکوائرز کہ وار سے ہٹ کے پیس کی طرف جانا ہے. تو ایک ہی بندہ ہے اس ملک میں جو وہ کام کر سکتا ہے. اس نے میری کے ساتھ واجپئی کے ساتھ کیا تھا، اور اب بھی اگر وقت آیا
तो ही इज़ द ओनली वन हु कैन डिफ्यूज द सिचुएशन। ठीक तो है। मेरा ख्याल है मियाँ साहब नहीं गए, हाँ। उनको सेविंग हिम फॉर अनदर टाइम, अनदर ओकेजन, दैट्स माय असेसमेंट। हाँ, लेकिन ये ऐसी असेसमेंट है जो वाकई दूरअंदेशी की हामिल है। सेठ साहब ने भी टेलीस्कोप लगा के बताया, और ये टेलीस्कोप भी हबल से कम नहीं है, कि क्यों शरीक नहीं हुए नवाज शरीफ साहब। और वज़ीर दाखिला की जो बात है वो तो सेठ साहब ने चुरा के गोल करके रख दी। लेकिन हम फिर चले मैं कह देता हूँ यार, अगर टाइम है तो अगली बारी कहना तो कह देना। ब्रेक के बाद आते रहो। शो में साथ देने का शुक्रिया। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास, और उससे एक बार फिर बड़ी उम्मीद है। कुछ लोग तो 1971 की भी मिसाल देते हुए पाए गए कि उस वक्त अयूब खान साहब के खिलाफ सारी अपोजिशन जमातें इकट्ठी थी, लेकिन इंडिया ने अटैक किया तो क्या हुआ उसके बाद। और फिर APS की मिसाल देते हैं कि नवाज शरीफ साहब ने इमरान खान साहब को भी इकट्ठा कर लिया था, लेकिन अब की बार ऐसा नहीं हो सका। मेरा सवाल, मैं फिर वापस उसी जगह पर जाऊँगी। चले, इमरान खान साहब नहीं थे, नवाज शरीफ साहब बावजूद नहीं आ सके, और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब, जिनके ऊपर सारी दाखिला की वो उनके बारे में तो बड़ा क्लियर है कि वो बीमार रहे हैं, यही कह रहे हैं कि ही वाज नॉट वेल। अच्छा, हाँ, ये तो लोग कह रहे हैं, तो ऐसा ही है? नहीं, मतलब है कि आपने माजी में 3-4 बार बताया कि भाई अगर बीमार हो जाते हैं लोग जब मंजर आम पर ना आना हो तो। हाँ, मेरा ख्याल है कुछ आधी बीमारी शायद इसी किस्म की है। तो क्या निकलेगा? मैंने ये भी सुना है कि वो दुबई में भी जाके जी, दुबई में ये इतलात है, गए आए हैं। ये वन लाइनर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के बाद हर अखबार में छापा गया है कि वो दुबई में मौजूद है लालत की वजह से। हाँ। ये ब्लॉगर्स ने भी बताया, हाँ। कहलवाया गया तो है। अब ठीक है, अगर वो बीमार थे तो दुबई चले गए, दुबई से आ गए हैं, फिर अभी भी घर में बैठे हुए हैं, ठीक है। बट आई थिंक जैसे ये लोग कह रहे हैं कि जी 3-4 बड़े ऐसे वक्त था जब के इनको होना चाहिए था, नज़र आना चाहिए था। तो मेरा ख्याल है शायद फिर इंटीरियर मिनिस्ट्री छोड़ रहे हैं वो, यही हो सकता है। मेरा ख्याल है कि वो इंतज़ार में होंगे कि अगर इंटीरियर छोड़नी है तो अब क्या जाने का फ़ायदा। अब उन्होंने खटक साहब को तो ले ही आए हैं, और तलाल चौधरी साहब को। तलाल चौधरी साहब तो खैर इनके अंडर थे जी। तो खटक इज टेक्निकली क्लोज टू दी अदर्स। तो अब ये है कि ये हो सकता है कि खबरें आ जाए आगे आपको कि नकवी साहब इंटीरियर छोड़ रहे हैं, कुछ उनकी सेहत का मसला है, और शायद कुछ और मिनिस्ट्री में मिल रही है उनको। ठीक, इट इज़ पॉसिबल। हाँ, वो यूँ ना लगे कि दबाव की वजह से, यूँ ना लगे कि पीपल आर नॉट हैप्पी, बिकॉज फ्रैंकली हैप्पी और नॉट हैप्पी का तो इशू ही नहीं है। इंटीरियर तो चलाते ही वो लोग हैं। जी जी, ठीक है ना। हम असी अखा शुखा मारे कर कौन चलाता है ओ उन तो एंजी करांगे और से की करिए आप ऐसे करके तो घाटे का सौदा तो नहीं मोहसिन साहब करेंगे। I don't think so. I don't think so. He is very close to people who matter, and I think he's done a good job. अभी भी अगर आप मेरे से थोड़ी बहुत और मुझे खरीदेंगे तो मैं शायद आपको बता भी दूं कि वो क्या करने गए थे वहाँ दुबई। अच्छा, मगर मेरा ख्याल है वो कल के लिए रखते हैं। नहीं थोड़ी सी सस्पेंस। नहीं, कल मौजू क्या पता मिले ना मिले, और नहीं, मैं आज नहीं बताऊंगा आपको। चले हल्का सा इशारा दे। वहाँ बड़े लोग हैं जिनको मिलना जरूरी होता है। बस अब बस करो। अच्छा, गाड़ी बस ओके, वो तो तरदीद भी करवाई गई थी, लेकिन हम कहीं ना कहीं तो पहुंच गए थे ना। हाँ, ठीक है। चले, द पीपल हु मैटर, जब बात ये हो रही है तो आर्मी चीफ ने इस जो इजलास में, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास में एक बड़ी अहम स्टेटमेंट दी कि अब हमें हार्ड स्टेट बनना होगा, सॉफ्ट स्टेट बनने से गुजारा नहीं। मेरा इस मामले में सवाल ये है आपसे कि पाकिस्तान कब था सॉफ्ट स्टेट? नहीं, एक्चुअली कुछ कन्फ्यूजन हो रही है बिटवीन अ हार्ड कंट्री एंड अ हार्ड स्टेट। हाँ, एक बरतानी जर्नलिस्ट है, उन्होंने एक बड़ी ज़बरदस्त किताब लिखी थी 10 साल पहले। इट्स कॉल्ड पाकिस्तान ए हार्ड कंट्री। अच्छा, हार्ड कंट्री से मुराद सख्त किस्म के हालात हैं इस मुल्क के अंदर। हर जगह पे सख्ती है, तंगी है, और तंग नजरिया है, हर किस्म की हार्डनेस है, रिजिडिटी है, स्टबर्ननेस है, स्टेटस को है, कॉन्फ्लिक्ट है। हार्ड कंट्री टू गवर्न, हार्ड कंट्री टू लिव इन, हार्ड कंट्री फॉर एवरीथिंग। चीफ साहब ने जो फ़र्क किया है कि वी आर अ सॉफ्ट कंट्री बट वी वांट टू बी अ हार्ड कंट्री। एक्चुअली वी आर अ हार्ड कंट्री। एनाटोल लीवन उनका नाम था, ब्रिटिश जर्नलिस्ट का। ही इज़ राइट, वी आर अ हार्ड कंट्री। What I think the chief is talking about is a hard state versus a soft state. जी, Hard states are states
जो कि डेमोक्रेटिक नॉर्म्स से हट के ऑपरेट करती हैं. अच्छा. सॉफ्ट स्टेट्स उनको कहा जाता है जहाँ बड़े इंडिविजुअल राइट्स एंड इंडिविजुअल फ्रीडम्स होते हैं, जहाँ बहुत सी चेक्स एंड बैलेंसेस होते हैं, जहाँ बहुत सी ऑटोनॉमी होती है डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस की, ठीक, एंड बहुत सी हारमनी होती है, पीपल वर्क इन हारमनी. उनका ये कहना है कि जिस किस्म के प्रॉब्लम्स हमें पेश आ रहे हैं, वी नीड टू बी हार्ड, वी कांट अफोर्ड टू बी सॉफ्ट. ये इसका इशारा वही है, गैप्स इन गवर्नेंस. हमें ये कानून चाहिए, ठीक, हमें ये फॉर्मुलेशन चाहिए, हमें ये सपोर्ट चाहिए, एंड सो ऑन. हमें ये तो बेसिकली ही इज टॉकिंग अबाउट एक्शन, जो कि हमें फ्रीडम मिलना चाहिए ऑफ एक्शन. लाइक एग्जांपल, द बेस्ट एग्जांपल इज इंडियन स्टेट इन कश्मीर. अब वो कहते हैं कि हमारा भी सिचुएशन केपी में terrorism and Balochistan terrorism, we need the same sort of blanket rights. अब वो blanket rights जो है in a democratic setup, it's not easy. मगर अगर आपकी 70% की मेजॉरिटी हो एज इन इंडिया बीजेपी, तो आप कानून ही चेंज कर देते हैं. यहाँ तो आप कानून चेंज ही नहीं कर सकते. यहाँ वो पीटीआई बैठी है, किसी किस्म का मेजर कानून नहीं चेंज होने देती, और फिर जुडिशरी बैठी है जो कि जिसकी हमदर्दियाँ पीटीआई के साथ थी, जिसने आपको मेजर कानून ही नहीं चेंज करने दिए. यही हुआ है ना, वो जो मिलिट्री कोर्ट्स ये वो वारा वारा. जुडिशरी वाज एन ऑब्स्टिकल एंड पीटीआई इज एन ऑब्स्टिकल. दे वोंट एग्री टू एनीथिंग. So even if this government wants to give certain rights to make the state a hard state, तो वो तो मिल नहीं रही है उनको. तो ये कंप्लेंट है कि we want more powers to deal with the problems of terrorism. वो पावर्स आप हमें नहीं दे रहे, आप हमारी तनकीद करते हैं. हर अखबार, लिबरल अखबार जो है, जो बंदा उठता है वो कहता है डिसअपेयर्ड. वो कहते हैं हमें, मैंने अभी बताया, कानून दे दे, हम कानून के तहत लोगों को गिरफ्तार करके ले जाया करेंगे, फिर तफ्तीश करेंगे. वो अपने रूटीन के तहत उनकी बेलें होंगी या उनकी अदालत में हाजिरियाँ होंगी या जुडिशल रिमांड्स होंगे. वो तो कहते हैं ना कि 3 महीने के लिए कम अज़ कम हम ले जाएं, जिसको कोई जुडिशल रिमांड नहीं, कोई कुछ नहीं. यही कानून इंडिया में है इन देयर सिक्योरिटी एरियाज. अब दे वांट एंड दे से इंडिया इज़ अ हार्ड स्टेट. बीजेपी इज़ अ हार्ड स्टेट. जो इंडिया जो कुछ कर रहा है, फॉर एग्जाम्पल इंडिया ने they carry out, their intelligence agencies carry out assassinations of political opponents outside and inside India. हमारे यहाँ तो ऐसे नहीं है. So you know, इस किस्म के बहुत से examples दे सकते हैं कि वो कह रहे हैं कि आप हमें कह रहे हैं टेररिज्म को लड़ें, and you tied our hands behind our backs. Right. कैसे हमारे हाथ खोले, हमें लड़ने दें. मगर हमारे प्रॉब्लम्स ये हैं कि सियासतदानों के और इंटर प्रोविंशियल कि वो प्रॉब्लम है कि वो हम नहीं राइट्स देते इनको. हम कहते हैं हम खुद कर लेंगे, हमसे होता भी नहीं है. अब या तो होता ना कि केपी गवर्नमेंट इज बीन इन पावर सिंस व्हेन, कि 3rd टर्म चल रही है इनकी. 3rd टर्म ऐसे ही है ना. तो क्या वहाँ तो सबसे ज़्यादा टेररिज्म हो रही है. व्हाई कांट दे द प्रोविंस डेल्ट विद दिस? नहीं किया. अब वो तू मैं चलती है कि आपने नहीं करने दिया, ब्लेम गेम चलती है, आपने ये किया. बट बेसिकली पॉलिसीज के ऊपर भी फर्क पड़ा. उस वक्त जो पीटीआई की पॉलिसी थी वाज अ स्टेट पॉलिसी आल्सो, कि इनको प्यार मोहब्बत से डील किया जाए, पैसे वैसे दिए जाएं, रखा जाए, you know, प्लेकेट किया जाए. मगर वो नहीं चली. अब ये कहते हैं वो नहीं चली, now we have to be tough. मगर पीटीआई गवर्नमेंट नहीं टफ होने दे रही इनको. तो कहते हैं हम खुद करेंगे. वो कहते हैं तुसी तो और मरवा दोगे. और आपने किया ना पीटीआई ने, और अब इसीलिए तो उसका हवाला दिया उन्होंने कि जी हमारे यहाँ भी थे ऐसे लोग और उनको भी हम सॉर्ट आउट कर रहे हैं. दैट वाज डायरेक्ट. ठीक है. तो एनालिसिस ये कि हर कोई अपनी अपनी स्पेस ढूंढने की कोशिश कर रहा है और स्पेस की पा रही, जिसकी वजह से मसला हल नहीं हो पा रहा. फवाद चौधरी साहब नेशनल गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं एक बार फिर, और इसके अलावा वो आसिफ अली जरदारी साहब को एक मशवरा दे रहे हैं. ब्रेक के बाद आके बात करेंगे. वेलकम बैक टू द शो. सारे मसले का हल फवाद चौधरी साहब के पास है. आसिफ अली जरदारी साहब को ये हल बता रहे हैं. मुफ्त मशवरा इतना कीमती. वो ये कह रहे हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाएं, जिसमें मौलाना को बुलाएं, इमरान खान साहब को, नवाज शरीफ साहब को बुलाएं, और एक कौमी हुकूमत तश्कील दी जाए, नया वज़ीर आज़म आए और मसला हल. मतलब ये है कि इमरान खान को जेल से निकाल के आज़ाद कर दिया जाए. हाँ जी. अच्छा, वैसे पैरोल पे निकालने की मशवरा आया था, करना नहीं चाहिए था ऐसे? इमरान खान साहब को पैरोल के लिए ले आते हैं. नेशनल सिक्योरिटी केड़ा खाता पैरोल दा? नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास है, टेररिज्म का मसला, पैरोल पे रिहा कर देते. 3-4 घंटे की बात थी. इमरान इज दैट वाज आल्सो एन एक्सक्यूज. बेसिकली द पोजीशन इज पीटीआई की कि हमें इमरान खान को रिहा किया जाए. ये तो हमें शोशा छोड़ा था इसने
सलमान राजा ने, परोल कर दियो। परोल किस वास्ते परोल कर दियो? अगर उनका मौक़िफ़ ही ये है कि हमने नहीं हिस्सा लेना, उनकी तो एक फिलोसॉफिकल पोजीशन है। वो खान ने जो बातें की जी, वो कहते हैं काइनेटिक मिलिट्री ऑपरेशन से नहीं हो सकता ये सब, तो उसका वही यही उसने वहाँ कहना है जी। तो ये तो अब नहीं ना मानते। और 1971 ये तो की बात कहते हैं कि अब हमने खुद काइनेटिक मिलिट्री ऑपरेशंस करने हैं, जो कि ख्वाजा आसिफ ने कहा है। कोई डिफेंस मिनिस्टर कह रहा तो अब रह क्या गया, तो इन सेंस डिसीजन तो हो गई है ना। तो ये तो एक्चुअली वो सही कहता है गंडापुर कि बुलाया था मोहर लगवाने के लिए, प्रेजेंटेशन कह रहे हैं वो। हाँ, प्रेजेंटेशन थी कि ओके करें, तो इन्होंने पीटीआई ने तो ओके नहीं करनी। इन्होंने ये मौका एक और एक्सप्लॉयटेशन का, एक और प्रोपेगेंडा के लिए इनको मौका मिल जाना था अपोज करने का। तो आई थिंक लेकिन सियासी स्पेस ले सकती थी पीटीआई अगर आ जाती इसमें। नहीं, क्या सियासी स्पेस लेती? आपके ख्याल में ये बायकॉट करके फिर पीटीआई ने अच्छा फैसला किया? नहीं, मैं नहीं ये कहता कि अच्छा किया या बुरा किया। आई थिंक इस किस्म के मौके पे मुल्क को आवाम को, कौम को इकट्ठा हो जाना चाहिए। मगर यहाँ प्रॉब्लम ये है कि डिफरेंस ऑफ एग्रीमेंट भी है कि मसला क्या है, उसका हल क्या है। अगर दोनों में इत्तेफाक नहीं है तो फिर कैसे एक प्लेटफॉर्म पे आएंगे? पीटीआई का पहले दिन से इमरान खान का मौका फ़र्क रहा है। याद नहीं है कि ये जा रहा था तालिबान के साथ, पूरे जलसे लेके जाता था तालिबान के साथ, फिर इनको कहा जाता था कि रास्ते में अटैक हो जाएगी, मत जाओ। याद नहीं है वो दिन? तो ही वाज ऑलवेज इन फेवर ऑफ डील्स, बट वो तो गुलामी की जंजीरें तोड़ देने का बयान भी इमरान खान साहब से मंसूब किया जाता है रिगार्डिंग तालिबान अफगानिस्तान। एक तरफ एक तरफ ये बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ वो फिर कहते हैं आके कि अमेरिका ने मुझे निकाला है, फिर कहते हैं कि अमेरिका मुझे जेल निकाले, मेरे तो दोस्त है। तो यू नो खान साहब इज, अब मैं क्या कहूँ। तो ये ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का मशवरा ये फवाद चौधरी साहब का कि आसिफ अली जरदारी साहब सबको बिठा लें, ड्रामा है ये सारा। अच्छा, तो सलमान अकरम राजा साहब अब ये कह रहे हैं कि हम एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने जा रहे हैं ईद के बाद, जिसमें हम नवाज शरीफ साहब को दावत देने के बारे में सोचेंगे। और राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि नवाज शरीफ जाने का फैसला फिर मुशावरत से करेंगे। नहीं जाएगा नवाज। अच्छा, नो, ठीक। अगर मियाँ साहब ये समझते हैं कि ये प्रोपेगेंडा स्टंट है, कोई इसमें सिंसेरिटी नहीं है, नंबर लगाए जा रहे हैं, अच्छा, तो जाहिर है ही विल नॉट डू इट। व्हाई शुड ही? या तो ना कि आप डेमोन्स्ट्रेट करें, एक एतमाद बिल्ड हो बिटवीन दी टू साइड्स। वो तो मौलाना और इमरान के दरमियान नहीं हो रहा है, तो इमरान और नवाज के साथ होगा। वो तो फिर भी देर ऑन द सेम प्लेटफॉर्म ऑन मैनी इश्यूज। हर रोज़ बात होती है, इकट्ठे हो जाएं, ये कर दें, वो कर दें। मौलाना कहता है मैं एग्री करता हूँ मगर मैं अलग करूँगा। तो क्या ये आपका ख्याल है कि इस सूरत हाल में नवाज शरीफ साहब उठ के जाएंगे? सवाल ही पैदा नहीं होता। पॉलिटिशियंस डोंट डू दैट। या तो बिहाइंड द सीन्स पहले कुछ तय हो जाए, जब तय हो जाता है कुछ तो फिर मिलते हैं जाके। ऐसे नहीं उठ के जनाब पहुँच जाना होते फिर बेइज्जती करवा लेना, ऐसे नहीं होता। ठीक। अच्छा, क्या अपोजिशन बुला सकती है ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस, या माजी में ऐसी मिसाल है अपोजिशन बैठी हो? वो तो हुकूमत के खिलाफ तहरीकों के लिए ही बैठी है। हाँ, ऐसी होता है। लेकिन टेररिज्म के मामले पे अपोजिशन आमतौर पर यही होता है, हुकूमत सिटिंग गवर्नमेंट के खिलाफ जो बाकी सारी बाहर जमातें बैठी होती हैं उनको बुलाया जाता है ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस। भुट्टो साहब के खिलाफ भी ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंसेस बनी थी, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के खिलाफ। एंड सो ये होता है, यू गेट ऑल द ऑपोजिशन पार्टीज टुगेदर एंड यू कॉल इट एन ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस। नौ सितारा इत्तेहाद, इस तरह के बड़े अलायंसेस बनते हैं, लेकिन नॉट ऑन टेररिज्म। आई डोंट रिमेंबर, मगर एक प्लेटफॉर्म बना था वो जब ये तालिबान के खिलाफ एक्शन लेना था स्वात में, और उसके बाद APS के बाद। ठीक ठीक। अच्छा सिर साहब, अगर अफगानिस्तान के खिलाफ कार्रवाइयों का फैसला हो चुका है तो आपके ख्याल में इसका रिजल्ट क्या होगा? आई एम नॉट सिटिंग इनसाइड। मैं नहीं आपको कह सकता कि क्या फैसला होगा, किस किस्म की कार्रवाई होगी, क्या उसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। जब तक पता नहीं चलेगा आपको कि क्या ड्राइंग मैप क्या बनाया है, किस तरीके से इसको डील करेंगे। मैंने आपको पिछले प्रोग्राम से पहले जो पिछला प्रोग्राम था, आई टोल्ड यू कि प्रॉब्लम्स किस किस्म के हैं यहाँ। बहुत सीरियस प्रॉब्लम्स हैं। दोनों बॉर्डर्स, एक बॉर्डर अगर हीट अप हो जाता है तो बहुत मसले हैं आपके लिए। सो यू नो, ये 1965 में ऑपरेशन जिब्राल्टर हुआ था। क्या था वो ये था कि हमने अपने सोल्जर्स को सिविलियन क्लोथ्स बना के, मुजाहिदीन बना के कश्मीर में भेज दिया था, और वहाँ कहा था जाके लोगों को उकसाओ और रेबेलियन क्रिएट करो। ये कुछ हद तक कामयाब हो गए। इंडिया को पता चल गया, इंडिया ने धमकी दी कि अगर आप विड्रॉ नहीं करेंगे इनको तो हम इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉस करके वॉर डिक्लेयर करेंगे। इवेंचुअली यही हुआ, उन्होंने
اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے انٹرنیشنل بارڈر کے اوپر بارڈر کراس کر دیا. سو وار واز ڈکلیئرڈ. یہ وہی واقعہ ہے جب کہ وہ لاہور آنا چاہ رہے تھے, باتیں ہو رہی تھی کہ جم خانہ پہ بیٹھ کے چھوٹا پیک وسکی کا پیئیں گے, اور دے ور آلموسٹ دیئر اینڈ دین دے ور اسٹاپ. ان کا وہ ڈر گئے کہ پتہ نہیں رکاوٹ نہیں آ رہی, شاید کوئی ٹریپ تو نہیں ہے, جس کی وجہ سے وہ انہوں نے اپنی فورس جو ایڈوانس میں تھی وہ روک لی. اتنی دیر میں ہم نے اپنی فورسز اکٹھے کر کے لاہور کو ڈیفینڈ کر لیا. تو غلطی ہوگی نا, دے ڈنٹ ریئلائز کہ انڈیا یہ کر سکتا ہے. ان کا خیال تھا وہ لمیٹڈ رہے گا. کارگل میں بھی یہی ہوا. ان کا خیال تھا کہ ہم لے لیں گے, انڈیا کیا کرے گا, وہ اتار نہیں سکے گا تو ہمارا ہو جائے گا. ٹھیک, مگر ہوا کیا, انڈیا نے یہی دھمکی دی کہ پھر ہم دوسرا بارڈر کھول دیں گے. پھر یہ امریکن پریزیڈنٹ کو واجپئی نے کہا ہم کر دیں گے. پھر یہ مسئلہ حل ہوا, نواز شریف صاحب کو جانا پڑا امریکہ مشرف کے کہنے کے اوپر, اور وہاں جا کے انہوں نے کہا کہ آپ وڈرا کریں, نہیں تو انڈیا جو ہے کھول دے گا. big war and then we will not support you. Then we had to retreat. تو غلط کیلکولیشن تھی about the international consequences of something like this. ابھی بھی جو کچھ یہ کریں گے they have to do their homework. جیسے war gaming نہیں کہتے, they have to say کہ اگر ہم یہ کریں گے تو دوسرا یہ کر سکتا ہے, اگر ہم یہ کریں گے تو دوسرا یہ کر سکتا ہے, اور اگر جو وہ دوسرا کرتا ہے کیا اس کو ہم کیسے ہینڈل کریں گے اس کی بھی تیاری کرنی پڑے گی, اور اگر وہ دوسرے کے ساتھ تیسرا کو مل جاتا ہے تو اس کی بھی ہینڈل کرنی. تو اٹس اے ویری ڈیفیکلٹ اینڈ ڈینجرس گیم اینڈ دے ہیو ٹو ڈو دا وار گیمنگ آن دس. یہ اتنی جلدی کچھ نہیں ہوگا. اور یہ وہ جو انڈیا نے کیا تھا نا کہ جی 2 جیٹ بھیج دیے اور وہ آ کے کشمیر میں کہیں 2 بم پھینک کے بھاگ گئے, بالاکوٹ میں سرجیکل اسٹرائک, اور جی ہم نے اسٹرائک کر دی, سرجیکل اسٹرائک کر دی. یہ وہ کھاتا نہیں ہے, وہ تو صرف ایک ٹٹ فار ٹیٹ تھا کہ ہم کر سکتے ہیں, اپنی عوام کو دکھانا تھا کہ ہم بھی بڑے ہیں. یہ وہ معاملہ نہیں ہے. یہاں یو جینیونلی ہیو ٹو ڈو سم تھنگ. تو یہ تو نہیں ہے کہ ایک دفعہ جائیں گے اور ٹھا ٹھا کر کے آ جائیں گے. دس ہیز ٹو بی اے تھاٹ آؤٹ پلان, بیکاز دا پلان از ٹو ڈیگریڈ the BLA and the TTP. تو وہ تو it's a long drawn out thing. سارا پلان جو ہے, ہاں یہ تو راتوں رات نہیں بنے گا یہ, اور یہ کبھی نہیں بنے گا جب تک گھر میں آپ پہلے امن نہیں لائیں گے اور سب کو آن بورڈ نہیں لیں گے. نہیں تو PTI آپ کے گلا گھومنے کو پھرے گی. وہ تو آلریڈی آپ کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. بے شمار چیلنجز اور بہت پیچیدہ صورتحال, لیکن اگر اس طرح کا کوئی فیصلہ ہو چکا ہے تو اس کی مکمل پکچر سامنے آنا باقی ہے, اور اس کے آؤٹ کمز, پاسبل آؤٹ کمز کو بھی کیلکولیٹ کرنا بہت ضروری ہے. آپ کے سوال اس بارے میں کوئی ہوں اس نمبر پر بھیجیں. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیں.